احادیث دجال کے بارے میں، خروج دجال. حضرت حذیفہ بن اسید غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے جبکہ ہم آپس میں گفتگو کر رہے تھے. آپ نے پوچھا کیا گفتگو کر رہے ہو؟ لوگوں نے کہا ہم قیامت کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا قیامت ہرگز قائم نہ ہوگی جب تک تم قیامت سے پہلے 10 نشانیاں نہ دیکھ لو. پھر آپ نے فرمایا دھواں، دجال، دابت الارض، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، یاجوج و ماجوج، 3 جگہ زمین کا دھسایا جانا، مشرق میں، مغرب میں اور جزیرۃ العرب میں، اور سب سے آخر میں یمن کی طرف سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو محشر میں اکٹھا کر دے گی. مسیح دجال تمام دجالوں اور کذابوں کا سردار ہوگا. سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم قیامت قائم نہیں ہوگی حتیٰ کہ 30 کذاب نکلیں گے. سب سے آخری دجال ہوگا جس کی بائیں آنکھ ممسوح العین یعنی کانی ہوگی. یعنی اور بھی بہت سے لوگ جھوٹ کے دعوے دار ہوں گے، لیکن ان سب میں بڑا فتنہ دجال ہوگا. اور یہ جو بات کی گئی کہ ممسوح العین ہوگا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان ہی ہوگا وہ. حضرت عمران بن حسین فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ پیدائش آدم سے قیامت تک دجال سے بڑا کوئی فتنہ نہیں. مسلم کی روایت ہے. پھر یہ کہ دجال بہت غصے کے ساتھ نکلے گا جب لوگوں کے سامنے آئے گا. ابن عمر ابن سیاد سے مدینے کے کسی راستے میں ملے تو اسے کوئی ایسی بات کہہ بیٹھے کہ وہ غضبناک ہو کر پھول گیا، حتیٰ کہ پوری گلی کو پھول کر بھر دیا، یعنی ہر طرف غصے کا اظہار کرنا شروع کر دیا اس نے. تو وہ حضرت حفصہ کے پاس گئے. کون تھی وہ؟ ان کی بہن. حضرت حفصہ کو ان کے آنے سے پہلے ہی خبر پہنچ چکی تھی کہ کیا ہوا ہے، کہ ایک بات ابن عمر نے جو کہی ہے اس سے ریاکشن کیا ہوا ہے ابن سیاد کا. وہ کہنے لگی اللہ تم پہ رحم کرے، تمہیں ابن سیاد سے کیا غرض، تم نے یہ کیوں کیا؟ کہنے لگے کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ کسی غصے کی وجہ سے نکلے گا، یعنی دجال، اور شاید یہ ابن سیاد ہی دجال ہو. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنے سے خبردار کیا تو وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ وہ کبھی آئے گا تو آئے گا. آپ کے جانے کے بعد وہ اس بات سے ڈرتے تھے، معلوم نہیں کہ ہماری زندگی کے اندر ہی نہ آ جائے، یعنی اتنا زیادہ اس کے بارے میں فکر مند تھے. اب آپ دیکھیے کہ صرف کہنا مقصود یہ ہے کہ جو بھی احادیث جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں آپ کے سامنے ہیں، ان سے کیا ہم ایسی کچھ تعویلات کر سکتے ہیں کہ وہ انسان نہیں ہوگا اور ٹیلی ویژن ہوگا یا کوئی اور مشین ہوگی؟ مشین تو بحث چیز ہے، اس میں کوئی غصہ کہاں اور اس کا نکلنا کہاں؟ ٹیلی ویژن کو تو آپ لا کے جہاں چاہے رکھ دیں. تو ان احادیث کو سن کر جو پکچر آپ کے ذہن میں بنے گی وہ اپنی جگہ، لیکن یہ جو مختلف تعویلوں سے اس فتنے کی جو شدت ہے اس کو کم کر دیا گیا، اس کا تدارک بھی بہت ضروری ہے. اور کبھی بھی دین کی وضاحت کرتے ہوئے خود ساختہ اپنی عقل پر مبنی اور صرف مہم و گمان یا خیال پر مبنی وضاحتیں جو ہیں درست نہیں. اگر نہ بھی سمجھ آئے تو جیسی بات ہے ویسی پہنچا دینی چاہیے. اگر صحابہ کرام اصل بات پہنچانے کی بجائے اپنی من پسند تفسیریں پہنچاتے تو آج ہو سکتا ان میں سے کوئی بھی ہماری سمجھ میں نہ آتی، کیونکہ اللہ کی بات تو سچی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ بذریعہ وحی آیا اس میں کوئی کنٹرڈکشن نہیں. بعض چیزیں ہمیں آج سمجھ آتی ہیں، بعض کل کے لوگوں کو آئیں گی. تو جو بات جتنی سمجھ آتی ہے ٹھیک ہے، جو نہیں آتی چونکہ یہ آخری زمانے کے بارے میں ہے، معلوم نہیں ابھی کہ کتنا اور وقت ہے، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن بلا وجہ تعویلات نہیں کرنی چاہیے. حضرت عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں سویا ہوا یعنی خواب میں کعبہ کا طواف کر رہا تھا کہ ایک صاحب جو گندم گو تھے یعنی گندمی رنگ والے تھے اور ان کے سر کے بال سیدھے تھے، سٹریٹ ہیئر، گویا ان سے پانی ٹپک رہا ہے، ان پر میری نظر پڑی. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ یہ عیسیٰ ابن مریم ہے. پھر میں نے پلٹ کر دیکھا تو ایک موٹے شخص پر نظر پڑی جو سرخ رنگت تھا، بال اس کے گھنگریالے تھے، ایک آنکھ سے کانا تھا، گویا اس کی آنکھ انگور کی طرح ابری ہوئی تھی، انگور کے دانے کی طرح، یعنی رنگ بھی تقریباً وہی اور اس سے نظر نہیں اس کو آتا صحیح. لوگوں نے بتایا کہ یہ دجال ہے. آپ نے یہ بھی بتایا کہ اس کی صورت عبدالعزہ بن قطن سے بہت ملتی تھی. یہ بنو خزاع کا ایک شخص تھا جو عہد جاہلیت میں ہی فوت ہو گیا تھا، یعنی اس دور میں موجود نہیں تھا، لیکن آپ نے اس سے تشبیہ دی اس کو. اسی طرح بخاری کی ایک روایت ہے، حضرت انس سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
ہر نبی نے اپنی امت کو کانے اور جھوٹے دجال سے ڈرایا ہے، خبردار وہ کانا ہے حالانکہ تمہارا رب کانا نہیں، اس دجال کی آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا، کافرے۔ ایک روایت میں آتا ہے، میں تمہیں ایسی بات بتاتا ہوں جو دوسرے انبیاء نے نہیں بتائی کہ وہ دجال کانا ہوگا جبکہ تمہارا رب کانا نہیں، کیونکہ وہ خود کو خدا ہونے کا دعویٰ کرے گا نا، اس وجہ سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ رب کانا نہیں، جبکہ وہ کانا ہوگا تو وہ خدا تو نہیں ہو سکتا، رب تو نہیں ہو سکتا۔ حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دجال کانا ہے، اس کی آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا، بس آپ نے ہجے کر کے بتایا، کافرے، جسے ہر مسلمان پڑھ سکے گا، یعنی ایسا نشان ہوگا اس کی پیشانی پر کہ جس سے کافرے واضح طور پر نظر بھی آئے گا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ اسے ہر مسلمان پڑھ سکے گا، خواہ وہ پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، تو اپنے ایمان کی وجہ سے اس تحریر کو پہچان لے گا۔ اسی طرح بخاری کی ایک اور روایت ہے ابن عمر سے، آپ نے فرمایا، دجال کی دائیں آنکھ کانی اور انگور کے دانے کی طرح ابری ہوئی ہوگی۔ ابن عباس فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دجال کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، اس کا رنگ انتہائی سفید، جسم بہت بڑا، آنکھ چمکدار ستارے کی طرح کھڑی، اور سر کے بال درخت کی ہری شاخوں کی مانند ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے، دجال کی آنکھ شیشے کی طرح سبزی مائل ہے، یعنی گرینش آئی ہوگی اور چمکدار بھی ہوگی۔ اسی طرح بالوں کے شیڈ کا بھی ایسے ہی پتہ چل رہا ہے کہ سر کے بال درخت کی ہری شاخوں کی مانند، یا تو چمکدار، ہری شاخیں عام طور پہ لش گرین جو ہوتی ہیں اس میں چمک ہوتی، یا پھر رنگ ہی ان کا ہرا ہوگا۔ اس حدیث کی بھی اسناد صحیح ہے اور مسند احمد نے اس کو روایت کیا ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال بائیں آنکھ سے کانا ہوگا، گھنے بالوں والا ہوگا، اس کے ساتھ جنت اور آگ ہوگی، اس کی آگ جنت ہے اور اس کی جنت آگ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کانا اور انتہائی سفید اور چمکدار رنگ کا ہوگا، اس کا سر افا سانپ جیسا، یعنی سانپ جیسا ہوگا، وہ لوگوں میں عبدالعزا بن قطن کے ساتھ زیادہ مشابہت رکھتا ہوگا۔ حضرت سفینہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے، سامان بردار تھے، وہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دجال بائیں آنکھ سے کانا ہوگا، دائیں آنکھ گوشت کے ٹکڑے کی طرح ابری ہوئی ہوگی، عیبدار ہوگی، جبکہ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر تحریر ہوگا۔ حضرت ہشام بن عامر سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال کا سر پچھلی جانب سے گنجا گنجا سا ہوگا، جس نے کہا کہ تو میرا رب ہے وہ تو فتنے میں مبتلا ہوا، اور جس نے کہا کہ تو جھوٹا ہے، میرا رب تو اللہ ہے جس پر میں بھروسہ کرتا ہوں، تو وہ اس کو کچھ نقصان نہ دے سکے گا، لیکن اس کا ہیبت اور خوف اتنا ہوگا کہ لوگ اس کے کہے بغیر ہی اس کو رب ماننا شروع کر دیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہیں دجال کے بارے میں خبر دی ہے اور مجھے خدشہ ہے کہ تم اسے پہچان نہ سکو گے۔ مسیح دجال ایک پستہ قد آدمی ہوگا، گھنگریالے بال ہوں گے، آنکھ کانی اور مٹی ہوئی، نہ بہت اونچی ابری ہوئی اور نہ ہی بہت دھنسی ہوگی، یعنی ایک تو نگلی بھی ہوگی اور دوسری دھنسی بھی ہوگی، بہت زیادہ دھنسی بھی نہیں لیکن ممسوح العین ہوگا، کانی ہوگی۔ پھر بھی اگر تمہیں اس کے بارے میں شک و شبہ ہو تو خوب جان رکھو کہ تمہارا رب کانا نہیں ہے، کیونکہ وہ خدائی کا جو دعویٰ کرے گا۔ حضرت فاطمہ بنت قیس فرماتی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہو کر ممبر پہ تشریف لائے، مسکراتے ہوئے فرمایا کہ ہر بندہ اپنی جائے نماز پہ بیٹھا رہے۔ لوگ نماز پڑھ رہے تھے، آپ ممبر پہ آئے، فرمایا سب اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہو۔ پھر فرمایا، کیا تمہیں علم ہے کہ میں نے تمہیں کیوں جمع کیا، کیوں بٹھایا؟ لوگوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ ایسی باتیں کیوں کیا کرتے تھے؟ تاکہ لوگ متوجہ ہوں اور لوگ بات سنیں اور سمجھیں۔ آپ نے فرمایا، خدا کی قسم میں نے تمہیں ترغیب و ترہیب یعنی واعظ و نصیحت کی باتوں کے لیے اکٹھا نہیں کیا، بلکہ اس لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری جو عیسائی تھا وہ میری بیعت کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا ہے، اس نے مجھے مسیح دجال کے بارے میں ویسی ہی خبر دی ہے جیسے میں تمہیں دیا کرتا ہوں۔ اس نے کہا، وہ لخم اور جزام قبیلے کے 30 لاکھ آدمیوں کے ساتھ بحری جہاز میں سوار تھا کہ مہینہ بھر بحری موجیں ان کی کشتی سے کھیلتی رہیں، حتیٰ کہ ان کی کشتی مغرب کی طرف ایک جزیرے پہ جا لگی، پھر وہ ایک چھوٹی کشتی پہ سوار ہو کر جزیرے میں جا اترے، جہاں انہیں گھنے بالوں والا ایسا جانور ملا جس کے منہ یا دم کی شناخت ناممکن تھی۔ انہوں نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ جانور نے کہا کہ میں جاسوس ہوں۔ انہوں نے کہا، کس کا جاسوس؟ اس نے کہا، اس شخص کی طرف چلو جو دیر میں ہے اور تمہاری خبر کا مشتاق ہے۔ تمیم نے کہا کہ جب جانور نے اس شخص کا نام دیا تو ہم ڈرے کہ کہیں یہ شیطان نہ ہو۔ تمیم نے کہا، پھر ہم تیز تیز چلتے ہوئے اس
ویرانے میں داخل ہوئے تو ہم نے وہاں اتنا بڑا انسان دیکھا کہ ویسا قداور مگر جھگڑا ہوا آدمی کبھی نہ دیکھا تھا. اس کے دونوں ہاتھ گردن کے پیچھے اور پاؤں ٹخنوں کے ساتھ مضبوط لوہے سے بندھے ہوئے تھے. ہم نے کہا کمبخت تو کون ہے؟ اس نے کہا میری خبر تو حاصل کر ہی لوگے، یہ بتاؤ کہ تم کون؟ لوگوں نے کہا کہ ہم اہل عرب ہیں اور ایک سمندری جہاز میں محو سفر تھے کہ سمندر میں طغیانی آ گئی جس کی وجہ سے مہینہ بھر ہمارا جہاز موجوں کا شکار رہا. پھر ہم اس جزیرے کے قریب پہنچے تو ایک چھوٹی کشتی میں بیٹھ کر اس جزیرے میں داخل ہوئے تو ہمیں یہ جانور ملا جس کے بالوں کی کثرت کی وجہ سے منہ یا پشت معلوم نہیں ہوتی. ہم نے اس سے پوچھا کمبخت تو کون ہے؟ اس نے کہا میں جاسوس ہوں، تم اس دیر میں موجودہ آدمی کی طرف چلو، وہ تمہاری خبر کا بڑا مشتاق ہے، تو ہم جلدی سے تمہاری طرف چلے آئے اور ہم تو اس جانور کو شیطان سمجھتے ہیں. دجال نے کہا کہ مجھے بیسان کے نخلستان کی خبر دو. ہم نے کہا اس کی کون سی خبر مطلوب ہے؟ اس نے کہا کیا وہ پھل لاتا ہے؟ ہم نے کہا ہاں. اس نے کہا ان قریب وہ پھلدار نہیں رہے گا. اچھا مجھے بحیرہ تبریہ کی خبر دو، کیا اس میں پانی رواں ہے؟ ہم نے کہا ہاں خوب رواں دوا ہے. اس نے کہا ان قریب وہ خشک ہو جائے گا. اس نے کہا مجھے زہر کی یعنی شام کے ایک علاقے کے چشمے کے بارے میں بتاؤ، کیا اس میں پانی موجود ہے اور کیا لوگ اس کے پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں اس میں پانی بھی ہے اور لوگ اس کے پاس سے کھیتی باڑی بھی کر رہے ہیں. اس نے کہا مجھے عرب کے نبی کی خبر دو. ہم نے کہا کہ وہ مکہ سے ہجرت کر کے یثرب جا چکا ہے. اس نے کہا کیا اہل عرب نے اس سے لڑائی کی ہے؟ ہم نے کہا ہاں. اس نے کہا پھر نتیجہ کیا رہا؟ ہم نے کہا کہ وہ نبی اپنے گرد و پیش میں غالب آ چکا ہے. اس نے کہا کیا واقعی ایسا ہو چکا؟ ہم نے کہا ہاں. اس نے کہا کہ لوگوں کے لیے اس کی اطاعت ہی بہتر ہے. اور میرے متعلق سنو، میں مسیح دجال ہوں، اب ان قریب مجھے خروج کی اجازت دی جائے گی اور میں 40 دنوں میں پوری روئے زمین کو فتح کر ڈالوں گا، یعنی جب بھی نکلوں گا 40 دنوں میں ساری روئے زمین کو فتح کر لوں گا. البتہ مکہ اور طیبہ یعنی مدینہ مجھ پر حرام کر دیے گئے ہیں. اگر میں اس طرف یعنی مکہ یا مدینہ کا رخ بھی کروں گا تو وہاں تلوار لہراتے فرشتے مجھے روک دیں گے جو وہاں پہرے پر مقرر ہیں، یعنی وہاں میں نہیں جا سکوں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عصا ممبر پر 3 مرتبہ ٹکراتے ہوئے فرمایا، یعنی عصا کے ساتھ ایک طرح سے لوگوں کو متوجہ کیا، یہی طیبہ ہے اور وہ دجال ہے، کیا میں تمہیں اس کے بارے میں بتایا نہیں کرتا تھا؟ لوگوں نے کہا کیوں نہیں؟ پھر آپ نے فرمایا کہ مجھے تمیم کی بات اس لیے اچھی لگی کہ یہ میری اس خبر کے مشابہ ہے جو میں تمہیں دجال اور مکہ اور مدینہ کے بارے میں بتایا کرتا تھا. خبردار وہ دجال دریائے شام میں یا دریائے یمن میں ہے، نہیں بلکہ وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے. آپ نے مشرق کی طرف اپنے ہاتھ سے بھی اشارہ کر کے فرمایا. بعض روایت میں بھی آتا ہے کہ جب دجال کو باقی یہ ساری خبریں پہنچ گئیں تو اس نے خوشی سے اچھلنا کودنا اور چیخنا چلانا شروع کر دیا، کیونکہ اس کا خروج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہی تھا. اور ابن سیاد نے بھی کہا کہ اللہ کی قسم میں دجال کے پیدائش، وقت پیدائش اور جائے پیدائش کے بارے میں بخوبی آگاہ ہوں.